अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है आप लोगों के। आज की वीडियो मेरी उन प्यारी बहनों के लिए है जो अपने शोहर के जुल्म सितम से बहुत ज़्यादा परेशान है और वो चाहती हैं कि उनके शोहर जो हैं सिर्फ़ और सिर्फ उनकी माने और उनसे बेइंतहा मोहब्बत करें। तो आज की वीडियो उन प्यारी बहनों के लिए, उनका ये मसला इंशाल्लाह कुछ ही दिनों में हल भी हो जाएगा। ऐसी मैं आयत आपको बताऊँगी ना कि आप खुद जो है ना मुझे भी दुआएँ देंगे और ये कि जिसको भी आप ये बताएंगे ना ये सूरत ये आयत, तो वो भी आपके जो है ना फ़ैन हो जाएंगे। तो इतनी कोई ज़बरदस्त चीज़ जो है ना मैं आप लोगों को बताऊंगी जिससे आपके जो शौहर है ना वो आपकी मुट्ठी में रहेंगे और आपके आगे पीछे घूमेंगे। तो खैर जी, वीडियो अच्छी लगी और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो काइंडली वीडियो को लाइक एंड साथ में सब्सक्राइब भी कर दिएगा। अच्छा जी, ये है रात का टाइम और आप लोगों को पता है कि मेरा काफ़ी टाइम से स्टोव जो है वो ख़राब था और एक ही स्टोव पे जो है ना मैं काम कर रही थी। बाकी उसके जो 2 बर्नल थे ना वो ख़राब थे, उसमें गैस नहीं आती थी सही से। तो मैंने हस्बैंड को कहा था कि मुझे जो है ना ये चूल्हा चेंज करवा दें। और आजकल के दौर में इतनी महंगाई में इस तरह से चूल्हा वगैरह चेंज करना अचानक से तो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस तरह के जो स्टोव आते हैं ना वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली होते हैं। तो फिर हस्बैंड ने कहा कि बस मुझे जैसे ही टाइम मिलेगा और कि जैसे ही जो है ना थोड़े से कारोबार सही होता है मैं आपको पहली फुर्सत में चूल्हा ला के देता हूँ। तो खैर हस्बैंड जो है ना अचानक से रात में लेकर आ गए थे और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी थी और मुझे इसी तरह का जो है ना स्टोव चाहिए था। तो हस्बैंड लेकर आ गए थे और उसे फिट भी कर रहे थे, साथ में यहाँ पे जो है ना इसके साइड में लगाने वाला टेप भी लेकर आए थे। अच्छा, मैं हस्बैंड को दिखा रही थी कि यहाँ पे देखें ये जो है ना इसके पीछे वाली जो वॉल है ना उस पर हमने जो शीटें लगाई थी ना वो हीट की वजह से ख़राब हो गई हैं। अब इसको भी हमने चेंज करना है। तो बस ये मैं हस्बैंड को बताई थी। तो हस्बैंड ने कहा हर चीज़ जो है ना आराम आराम से हम इसको मैनेज करते रहेंगे और फिर ये कि इंशाल्लाह तुम्हारा किचन जो है ना बहुत बेहतरीन सा मैं कर दूँगा। और उसके बाद जो है ये है नेक्स्ट डे और हस्बैंड जो है ना बहुत सारी सब्जियां लेकर आए थे जिसमें करेले हैं, फलियां हैं और भिंडी है। तो मैंने कहा आप इतनी सारी सब्जियां लेकर तो आ ही गए हैं, अब इसको काटने का काम भी आपका ही है। तो यही कि फिर हस्बैंड ने और बच्चों ने मिलके भिंडी काटी और साथ में दूसरी बेटी ने फलियां काटी। इस तरह से मेरी जो सब्ज़ी है ना वो कट चुकी थी। अब मैं ऐसे क्या करूँगी कि मैं जो ना फलियां बॉयल करके उसके पैकेट्स बना के उसे फ्रीज़ कर दूँगी और ये जो भिंडी है ना इसके भी पैकेट्स में बना लूँगी और ये जो है 1-2 दिन में ख़त्म हो जाएंगी। मैं साथ में जो है ना ब्लैक कॉफ़ी एंजॉय कर रही थी। फिर मैं बच्चों से पूछ रही थी कि आज तुम लोगों ने क्या खाना है। तो बस उन्होंने कहा कि हम लोग मेहनत कर रहे हैं और उसके साथ जो है ना फिर हमें कोई मज़े की चीज़ जो है ना बना के खिला दें। चले जी, आज के टॉपिक पे बात करते हैं। और आजकल जो है ना मेरे पास मेरी बहुत प्यारी बहनें हैं, उनके कमेंट्स आते हैं कि हम जो है ना बहुत ज़्यादा परेशान हैं और हमारे जो हस्बैंड हैं ना वो बाहर मुल्क में होते हैं और हमें पूछते तक नहीं है, सालों हो गए। तो मुझे सुन के ना बहुत ज़्यादा दुख होता है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है कि यार कि इंसान सोचे कि हमारी जो दुनिया में सबसे पहले आने वाला जो रिश्ता है ना वो मियाँ और बीवी का है। और हमारे माशरे में क्या हो रहा है कि हम लोग अक्सर ये देखने को मिल रहा होता है कि बीवी को सपोर्ट नहीं कर रहे होते और जो माँ और बहनें कह रही होती हैं तो वही चल रहा होता है। हालांकि उनकी माननी नहीं चाहिए और हदीसों से भी साबित है कि हदीसों में भी आया है कि जब किसी लड़की को लेकर आ रहे हैं उसको आप जो है जॉइंट फैमिली में सिस्टम में आप उसे नहीं रख सकते। उसका हक है उसको एक अलग घर आप लेके दें, अलग सेपरेट उसको दें। तो हदीसें अगर आप जब देखेंगे ना तो उसमें बहुत सारी चीज़ें वाज़ह तौर पे बता दी और अमलन तौर पे हजूर पास हमने हर चीज़ प्रैक्टिकल करके भी दिखाई है कि बीवी के साथ किस तरह से बिहेव करना चाहिए, कैसा अमल करना चाहिए। तो सारी चीज़ें हदीसों से साबित हैं। और लेकिन हमारे यहाँ जो है ना ये चीज़ उलट ही है। अक्सर घरों में जो है ना ये चीज़ बहुत आम है कि बेटे जो है ना अक्सर माओ की सुनते हैं। माओ की भी सुने, ज़ाहिर सी बात है, बेटों के लिए सबसे पहला हक जो है ना उसकी माँ का है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि माँ कहेगी कि भाई उठो तो उठो, माँ बोलेगी तो सो, ऐसा नहीं है। माँ को भी बराबर का टाइम दे, जो माँ का हक है वो उसको दें। लेकिन अगर वो बीवी के ख़िलाफ़ कोई बात करे तो आप उसे समझाएं, प्यार मोहब्बत से समझाएं। और बीवी अगर माँ के लिए कुछ कहती है तो आप अपनी बीवी को भी इस चीज़ के लिए समझाएं। तो दोनों चीज़ों को बैलेंस लेके चलें। और बीवी का राइट होता है अगर वहाँ पे
اب جوائنٹ فیملی سسٹم میں اگر اس کی ساس نندوں سے نہیں بن رہی ہے تو آپ اس کو ایک الگ گھر کے دیں، الگ گھر جو ہے نا وہ کر کے دیں، تاکہ وہ بھی خوش رہے، آپ بھی خوش رہیں، آپ کی ماں بھی خوش رہے۔ تو اس میں کوئی قباحت یا کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ بھائی جوائنٹ فیملی میں رہنا ہے تو ساری زندگی ہم بھی رہیں اور تم نے بھی جو ہے نا ساری زندگی جوائنٹ فیملی میں ہی رہنا ہے، کیونکہ اکثر ایسے گھروں میں میں نے دیکھا ہے کہ وہ چاہتی ہیں کہ جس طرح سے ہم نے زندگی گزاری ہے نا تو ہماری جو آنے والی بہو ہے نا وہ بھی اسی طریقے سے زندگی گزارے، بھلے چاہے اس کی بیٹی اکیلی رہ رہی ہو، عیش کر رہی ہو، لیکن جو آنے والی بہو ہے وہ اس کے مطابق زندگی گزارے۔ لیکن آج کل ایسا نہیں ہوتا، ہر لڑکی کو ایک پرائیویسی چاہیے ہوتی ہے، اس کو ایک اپنی ایک جو ہے کہتے ہیں نا کہ بھائی اس کو ایک اپنا ایک ہوتا ہے کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ ایک اچھا وقت گزارے۔ اب جوائنٹ فیملی میں یہ کیا ہوتا ہے کہ اکثر میں نے دیکھا ہے کہ مائیں جو ہے نا، کیونکہ جب میاں بیوی کہیں باہر جا رہے ہوتے ہیں تو ماں سے وہ چیز برداشت نہیں ہوتی ہے، تو وہ اس چیز کو جو ہے نا ایک تو جیلسی کی طور میں وہ باہر نکالتی ہیں، کیونکہ انہیں بھی ظاہر سی بات ہے ماؤں کو محبت ہوتی ہے اپنے بیٹے سے، اور پھر شادی ہوتی ہے تو پھر ماں کو پھر وہ اس کی جو محبت ہے بیٹے کی وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جاتی ہے ماں میں بھی اور بیوی میں بھی۔ تو اس چیز میں جو ہے نا بیچارہ شوہر جو ہے نا بہت زیادہ پستا ہے۔ تو خیر یہ تو چھوٹی موٹی چیزیں ہیں، کہیں ایسا ہے کہ بہت زیادہ اچھے خوشحال گھرانے بھی ہیں جو جوائنٹ فیملی میں بھی رہ رہے ہیں، اور مطلب اس طرح کی فیملی ہے جہاں پہ جو ہے نا لڑائی جھگڑے اس طرح کے پھڈے بھی رہ رہے ہیں، اور جو ہے نا مجھے بہت ایسے کمنٹ آتے ہیں نا کہ میں بہت زیادہ اس چیز کو لے کے نا بہت پریشان ہوتی ہوں۔ تو بس میں ان بہنوں کے لیے بھی بہت زیادہ دعائیں کرتی ہوں، مجھے دعاؤں کا بھی کہتی ہیں، اور کہتی ہیں آپ ہی کہ ہمارے لیے جو ہے نا کچھ ایسی چیز بتا دیں کہ ہمارے جو ہے نا ہمارے شوہر ہم سے محبت کرنے لگ جائیں۔ تو آج میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ آپ چاہتی ہیں نا آپ کے شوہر جو ہیں بھلے ہی ملک سے باہر ہیں یا کہیں پہ بھی ہیں، اور اگر آپ کے پاس ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ میں انہیں پڑھ کے میں ان پہ دم کروں گی تو وہ پھر غصہ ہو جائیں گے اس چیز کے لیے، تو بہت بہترین اور آسان طریقہ جو ہے نا میں بتاؤں گی کہ آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ جو سورہ طارق کی آخری آیات ہے نا، آخری جو آیات ہے نا اس کو آپ نے صبح اور شام جو ہے نا 25 مرتبہ پڑھنا ہے، یا تعداد جو ہے آپ بڑھا دیں، مطلب تعداد جو ہے نا اس کی طاق عدد میں ہونی چاہیے، جیسے ہمارے طاق عدد بتائی جاتی ہے نا تو اس طرح سے ہونی چاہیے، 3 7 11، لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں 25 مرتبہ، اس سے زیادہ ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ قرآن پاک کی آیات ہے، جتنی دفعہ آپ پڑھیں گے اتنا ہی آپ کو ثواب ملے گا، اتنا ہی آپ کو اس کا فائدہ ملے گا۔ تو اس آیات کو جو ہے نا آپ نے اول آخر درود شریف کے ساتھ جو ہے نا آپ نے جو ہے روزانہ اس کو پڑھنا ہے، اور ساتھ میں چلتے پھرتے آپ نے سلام قولم من رب الرحیم سورہ یاسین کی آیات ہے یہ آپ نے کھلا پڑھنا ہے، اور اپنے شوہر کے لیے دعا کرنی ہے اور اللہ پاک سے مانگنا ہے کہ اللہ، کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہ رشتہ اتنا پاک ہے اور یہ اللہ کی طرف سے ہے رشتہ، تو اللہ پاک سے جب آپ دعا مانگیں گے تو اللہ پاک کیوں نہ اس کے دل میں آپ کے لیے محبت ڈالیں گے۔ تو یہ آپ چند دن آپ جب یہ عمل کریں گے نا آپ کو ایک ہی ہفتے میں رزلٹ اس کا ملنا شروع ہو جائے گا۔ اچھا، بہت سی بہنیں یہ بھی کہتی ہیں کہ ہم پڑھتے ہیں اس کا اثر نہیں ہوتا، ہم پڑھ کے تھک گئے ہیں، اس کا جو ہے نا کوئی اثر نہیں ہو رہا، تو ہم کیا کریں؟ تو میں آپ کو بتا دوں کہ سب سے پہلی چیز جو ہے نا وہ آپ نے کرنی ہے نماز کی پابندی، اور روز ایک تسبیح آپ نے پڑھنی ہے استغفار کی۔ تو استغفار بہت ضروری ہے۔ آج کل کی ہم اپنا لائف اسٹائل دیکھ لیں کہ ہمارا لائف اسٹائل کیسا ہے، اس حساب سے آپ کو خود آئیڈیا ہو جائے گا کہ ہمیں استغفار پڑھنا کتنا ضروری ہے۔ تو استغفار کی تسبیح آپ جتنا پڑھ سکتی ہیں وہ آپ پڑھیں، اور ساتھ میں سورہ طارق جو ہے اس کی آخری آیات کو جو ہے نا آپ نے اس طرح سے پڑھنا ہے صبح شام 25 مرتبہ، اور اپنے شوہر کے لیے دعا کرنی ہے۔ اچھا، شوہر کے لیے نہیں، اگر آپ چاہیں تو ساس کو بھی جو ہے نا آپ یہ ہدیہ کر سکتی ہیں، اللہ پاک سے جو ہے نا دعا کریں کہ اللہ پاک میری جو ساس ہے نا ان کا دل میری طرف سے نرم کر دے، موم کر دے، میری نندوں کا دل جو ہے نا اپنے ان کا میری طرف سے نرم کر دے، میرے شوہر کے دل میں میری محبت ڈال دے، تو انشاءاللہ بہت ہی جو ہے سورہ طارق کی آیت کے بینیفٹس ہیں جو میں نے آپ لوگوں کو بتائے، انشاءاللہ آپ کی زندگی اب سے آسان ہونے والی ہے، اور آپ کے جو شوہر ہے نا وہ آپ کی محبت میں گرفتار ہونے والے ہیں، وہ کہیں نہیں جانے والے، اور انشاءاللہ وہ آپ سے بے انتہا محبت کریں گے کہ آپ خود اللہ کی رحمت سے حیران ہو جائیں گی کہ یا اللہ
کہ یہ بہت ہی بڑا ایک معجزہ ہو گیا ہمارے ساتھ کہ ہمیں جو شوہر ہمیں سالوں سے نہیں پوچھتے تھے وہ اب ہمیں فون کر کے پوچھ رہے. یہی ایک خوشی کی بات ہوتی ہے, یہی ہمیں ہوتے ہیں جو ہمیں جیتے ہیں اور ہمیں زندہ رکھتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ کی لائف میں چینج آئے گا, اور تھوڑا وقت لگتا ہے, کہیں جلدی بھی ہو جاتا ہے اور کہیں ٹائم بھی لگتا ہے اس چیز میں. تو آپ یہ نہ چھوڑیں کہ یہ سوچیں کہ بھائی میں نے اتنے دن پڑھ لیا ہے اب کچھ نہیں ہو رہا, کچھ نہیں. 3 مہینے بھی لگ سکتے ہیں, بعض کو 4 مہینے بھی لگ سکتے ہیں, کسی کا 3 دن میں 1 ہفتے میں بھی یہ جو ہے نا ہو سکتا ہے. تو خیر جی, میری پیاری بہنوں کے لیے بہت ہی پیارا جو ہے میں نے آپ لوگوں کو وظیفہ میں نے بتایا. انشاءاللہ آپ اس پہ عمل کریں اور مجھے فیڈ بیک بھی دیں. تو بس پھر ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں, نیکسٹ کوئی اپنا جو ہے میریکل کے ساتھ جو میرے ساتھ ہوئے ہیں. تو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا, اور یہاں تک آپ لوگ آ گئے ہیں تو میری ویڈیو کو ضرور لائک اینڈ ساتھ میں سبسکرائب بھی کر دیے گا. اور بس ٹیک کیئر, بائے بائے, اللہ حافظ.